ریننگ جین ایک امریکن کیلیفورنیا کا ایک امریکن میوزیکل بینڈ ہے جو پچھلے 25 سالوں سے میوزک کی دنیا میں بہت پاپولر ہے. اس میں سب فیمیل ہیں، ساری کی ساری عورتیں ہیں، 4 عورتیں ہیں. اور اس کی مین بات یہ ہے کہ یہ آج کل پاکستان کے دورے پہ آیا ہوا ہے یہ بینڈ امریکہ کا، اور یہ یونائٹڈ اسٹیٹس کونسلیٹ جنرل اور گورنمنٹ آف پاکستان کے تعاون سے یہ پاکستان کا وزٹ کر رہا ہے، اور پاکستان کے مختلف یونیورسٹیز میں، کالجز میں اور مختلف آرٹس کونسلز میں یہ میوزیکل کنسرٹس کر رہا ہے یہ بینڈ. اب اس بینڈ کے بتانے کی وجہ کیا ہے کہ یہ بینڈ جو ہے یہ ساری کی ساری اس میں عورتیں ہیں، اور اس میں ایک جو کیریکٹر ہے یہ اس کا نام ہے بیکی گبارڈ. یہ پنجابی امریکن ایک عورت ہے اور یہ کمپوزر ہے، اس بینڈ کی ستار بجاتی ہے، اور یہ ٹورنگ میوزیشین بھی ہے، ان کی مین ایک پارٹنر ہے اس بینڈ کی. اور یہ ہے کون؟ یہ جو ہے لاس اینجلس میں یہ پیدا ہوئی ہے، لاس اینجلس میں ہی پلی بڑھی ہے. اور اس کی جو ایک آپ کہتے ہیں کہ اس کی جو اس کے اندر جو اس کا کیریکٹر ہے وہ کیا ہے، وہ ایک کوئر ہے. کوئر کیا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے ایک ایسا شخص ہے، ایسی ایک عورت یا مرد جو کہ گے ہے یا لیسبین ہے یا بائی سیکشول ہے یا ہیٹرو سیکشول ہے. جو کوئر کا جو لفظ ہے نا یہ اس کے لیے یوز ہوتا ہے، اس کو کوئر یا جو بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ جو بیکی ہے اس نے کیا کیا ہے کہ اس نے اپنی ایک فیمیل عورت دوست جو ہے وہ ایک کیمرہ مین ہے، اس کا نام ہے ایبے لین. اس نے اس عورت کے ساتھ 17 نومبر 2018 کو اس نے لاس اینجلس میں شادی کی ہے. اب اس کے پیچھے یہ اس نے کیا کیا ہے، یعنی اس عورت نے ایک دوسری عورت سے شادی کی ہے. تو اس نے کون سا کام کیا ہے؟ اس نے ہومو سیکشولیٹی کا کام کیا ہے، اس نے عملے قوم لوط کا کام کیا ہے. اسی طرح یہ جو LGBT جو تنظیم ہے، جو امریکہ میں جو ان کا جو سو کالڈ ماڈرن معاشرہ ہے، اور جو ان کی آزادی ہے، اور جو ان کی امریکہ کا جو مادر پدر آزاد جو کلچر ہے اور سیکس فری سوسائٹی ہے، اس کا یہ سرپرست اور روح رواں ہے یہی بینڈ جو ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ بینڈ پاکستان کے دورے پہ آیا ہوا ہے، اس میں ساری عورتیں ہیں، اور یہ مختلف جگہوں میں کنسرٹس کر رہا ہے. بہت ساری جگہوں پہ اس نے کنسرٹس کیے ہیں، لیکن بہت سارے ہمارے جو پڑھے لکھے بچے ہیں جن کا دین سے تعلق ہے، جو جانتے ہیں کہ یہ ہومو سیکشولیٹی جو ہے یہ کتنا بڑا گناہ ہے، تو انہوں نے اس بینڈ کو روکنے کی بہت کوشش کی ہے. اب تھوڑا سا قرآن کی روح سے دیکھتے ہیں کہ یہ ہومو سیکشولیٹی یا عملے قوم لوط کیا تھا، کیا ہے. ڈھکے چھپے تو یہ ہوتا ہی ہے، گناہ جو ہے وہ ڈھکے چھپے تو ہوتا ہی رہتا ہے، چلتا ہی رہتا ہے. لیکن اس طرح جو ہے وہ سر عام جب اعلانیہ گناہ کیا جائے تو کیا ایک مسلمان ملک میں اس ایسی شخصیات کو آنے کی اجازت ہونی چاہیے؟ یہ ہمارا مسلمان ملک ہے نا، پاکستان اسلامی ملک ہے نا، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے نا، لا الہ الا اللہ کے کلمے پہ وجود میں آیا ہے نا. تو سورۃ نمل کی آیت نمبر 54 سے 58 تک بتایا گیا ہے کہ یہ جو بینڈ ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ جو حضرت لوط علیہ السلام کی جو قوم تھی وہ مردوں کو چھوڑ کے عورتوں کے ساتھ اپنی شہوت پوری کرتے تھے. حضرت لوط علیہ السلام ان کو سمجھا کے تھک گئے تھے، لیکن وہ باز ہی نہیں آتے تھے. حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کی ان عادات بد سے بہت زیادہ پریشان تھے اور ڈھٹائی، لیکن یہ ان کی قوم نہایت ڈھٹائی اور بے
شرمی کے ساتھ فخریہ یہ کام کرتی تھی. اور جو حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ہے یہ صدوم کی بستی تھی جو ویسٹ اسرائیل، اس کے ویسٹ میں اسرائیل ہے اور نارتھ میں اس کے جارڈن یعنی اردن ہے. یہ 3500 سال قبل مسیح تباہ ہوئی تھی اور اب یہ ڈیڈ سی یا بحر مردار کے نام سے جانی جاتی ہے. اور ڈیڈ سی آپ کو پتہ ہے کہ کیا چیز ہے؟ یہ ایسا سمندر ہے جس میں اتنا زہریلا مواد ہے کہ اس میں کوئی لیونگ چیز نہیں رہ سکتی. ٹھیک ہے، اسی لیے اس کو ڈیڈ سی کہا جاتا ہے. تو ان آیات میں حضرت لوط علیہ السلام کو جو نے بتایا کے بارے میں جو آیات ہیں، اس قوم لوط کے بارے میں جو آیات ہیں وہ یہاں ان میں یہ بتایا گیا ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا. ان لوگوں نے مردوں کو چھوڑ کے عورتوں کے ساتھ غلط کام کیے. حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو بہت زیادہ سمجھایا لیکن یہ باز نہیں آئے. ایون اینڈ میں یہ اس قصے کا جو ہے حضرت لوط علیہ السلام کے اس قصے کا جو یہ واقعہ جو ہے وہ سورۃ اعراف میں بھی آیا ہے 80 سے لے کے آیت 80 سے لے کے 84 تک. پھر یہ سورۃ ہود میں آیا ہے 74 سے لے کے 83 تک. اور پھر یہ سورۃ الحجر میں آیا ہے 77 سے لے کے 58 تک. اور پھر جب انہوں نے یہ بالکل حضرت لوط کے کہنے میں نہیں آئے. ایون جو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی تھی وہ بھی ان کا ساتھ دیتی تھی. تو پھر حضرت لوط علیہ السلام نے بہت زیادہ پریشان ہو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اب آپ اپنی اس قوم کے ساتھ خود ہی نپٹیں. اور پھر آگے جو قصہ ہے وہ سورۃ ہود کی آیت 82 اور 83 میں ہے کہ جب فلما جاء امرنا، پھر جب ہمارا حکم آ گیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہلے فرشتے آئے. ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کی خوشخبری دی اور ساتھ میں ان کو بتایا کہ ہم لوط کی قوم پر عذاب لانے والے ہیں. پھر وہی فرشتے حضرت لوط کے پاس گئے اور یہ فرشتے جو ہے وہ ینگ لڑکوں کی شکل میں تھے. جب حضرت لوط علیہ السلام نے دیکھا ان ینگ لڑکوں کو تو حضرت لوط علیہ السلام پہلے تو پہچان نہیں سکے کہ یہ فرشتے ہیں، تو وہ بہت زیادہ پریشان ہوئے. انہوں نے چوری چھپا کے ان کو اپنے گھر لے گئے، لیکن ان کو اپنی قوم کے شر سے بہت خوف تھا کہ یہی میری قوم، کہ کہیں یہ میری قوم ان نوجوان لڑکوں پہ پل نہ پڑے اور ان کے ساتھ بدفعلی نہ کرے. لیکن حضرت لوط کی بیوی نے ان کو خبر کر دی اور وہ ساری کی ساری قوم آئی، وہاں اکٹھی ہوئی. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس عمل کی وجہ سے ان کو جو عذاب دنیا میں دیا وہ شاید آج تک کسی قوم کو نہیں دیا گیا. وہ عذاب کیا تھا؟ اور یہ جو قوم لوط تھی، قوم لوط نے دنیا میں پہلی بار یہ ہومو سیکشولیٹی کا فعل بھی انہوں نے ایجاد کیا تھا اور انہوں نے یہ کام شروع کیا تھا. تو پھر جب ان کو سزا دی گئی تو پھر کیا کیا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے قوم لوط کا شہر جس خطہ زمین پر تھا اس کے نیچے اپنا بازو ڈالا، اتنا اونچا اٹھایا کہ وہاں کے کتوں اور مرغوں کی آوازیں آسمان پر آنے لگیں. اور پھر آسمانوں کی بلندی سے لے جا کر ان کو اوندا کر کے پلٹا دیا اور ان پر پتھر برسائے گئے. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان پر جو پتھر برسائے گئے تھے ان پر مہریں لگی ہوئی تھیں. مہروں سے کیا مراد؟ مصومۃ، نشان زدہ تھے، یعنی ہر ایک شخص جو ہے وہ اس کا پتہ تھا کہ یہ جو ہے شخص یہ اس کے اوپر یہ پتھر پڑے گا اور پھر یہ مارا جائے گا. تو آپ دیکھیں کہ اس قدر بڑی وعیدوں کے ساتھ جو قرآن میں بتائی گئی ہے اس عمل کے بارے میں، تو اس عمل کے ساتھ جو ہے وہ یہ اس عمل کی وجہ سے قوم لوط کے اس عمل کی وجہ سے قرآن پاک میں اتنی چیزیں بیان کی گئی ہیں. اس کے باوجود جو ہماری گورنمنٹ ہے اس نے اس بینڈ کو ریننگ جین جو بینڈ ہے US بینڈ، اس کو انوائٹ کیا ہے، اس کو یہاں بلایا ہے. لیکن الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے لاہور کے GC میں بھی کینسل ہوا ہے، ملتان میں بھی کینسل ہوا ہے، پھر کراچی آرٹس کونسل میں جمعہ کو ہونا تھا وہ بھی کینسل ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں کو شر سے بچائے اور ہماری قوم کو نجات دے ایسے لوگوں سے.